فدا پھولا شجر اسلام کربلا سے فلا پھولا یزید ہے نام خزاں اور بہار حسین یزید ہے نام خزاں اور بہار حسین بغض یاد محمد سے دامن بچا لے ایسا عقیدہ رہا اسی 14 صدی بعد اسی توڑ لے کے این آپ توڑ کریے این نہیں این ہونا چاہیے تھا اے یہ گالی ختم ہو گئی یار میں تو خدا کی قسم میں حسین پاک کی عظمت واسطے انہی کافی ہو بوتے نواز سے حسین پاک کی عظمت واسطے انہی کافی ہو فاطمہ نے بیٹھے ہو حسین پاک کی عظمت واسطے انہی کافی ہو علی نے پتہ رکھ دیا اور جنہاں دی رتاں وچ سنے رسول توڑے 14 صدی بعد بولا کے نہیں اے نہیں اے گالی ختم ہو گئی یار بہت سے آلے محمد سے دامن بچا دے بہت سے آلے محمد سے دامن بچا لے جنت ان کی جنت کے سردار حسین سیدہ شباب اہل جنت ہیں حضور فرمایا تھا حسن و حسین سیدہ شباب اہل جنت حسن و حسین نوجوان جنتیاں دے سردار ہیں اسی نفس بھی خارجی بھی نہیں اج میں ایک ویکھا نہ فوٹو تے میں کہ خدا دی قسم لکھا تاں پاؤں یزید دی جڑی رے روانی نسل ہے نا جڑی اے بینر نہ کی پوچھا کوئی خبیز کرے اسی یزید اور ابن یزید کو شہید کا درجہ دیا جائے جے اج کہنے نا کہ نعوذ باللہ یزید ابن مومنین ہے اے جڑا حسین پاک نعوذ باللہ باقی ہے کہ آپ یہ بغاوت کیتی ہے انہاں تے لکھ لعنت نسبیت تے لکھ لعنت بغض آل محمد سے دامن بچا دے جنت ان کی جنت کے سردار حسین جنت ان کی جنت کے سردار حسین یزید وقت تجھے جھکا نہ سکا یزید وقت تجھے جھکا نہ سکا کیا بات ہے جان سارے حسین کیا بات ہے جان سارے حسین یہ قدر و منزلت کیسے شمار ہو اے میرے دو تین شعر سنو ذرا یہ قدر و منزلت کیسے شمار ہو یہ قدر و منزلت کیسے شمار ہو پشت رسول ہے اور سوار حسین حضور بھی پشت سوار ہو گئے حضور سجدے کو توانہ دے دیتی اچھا یہ تسبیحات پڑھ جاتی ہے کون سی تسبیح ہے جی سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی سبحان اے تین دفعہ سات دفعہ ہیں جی تسی یہ پڑھو تو حسین پاک جدو سجدے وچ حضور سن تو حسین پاک جدو آپ دی پشت سوار سن تے روایا کہنا روایا آپ وچ آندا حضور پتھر دا دفعہ پڑھیا سبحان ربی العالی جدو حسین آپ دی پشت اترے تے حضور دے سجدے تو سر اٹھایا یہ قدر و منزلت کیسے شمار ہو یہ پشت رسول ہے اور سوار حسین میرا عقیدہ عرص و خلوی سے پاک ایسی ہو سنی ہے اسی سنی اسی حنفی اسی بریلوی اسی رضوی اسی مجددی میرا عقیدہ عرص و خلوی سے پاک میں سنی حسینی میرا قرار حسین اور میں کیوں نہ ٹکر دوں ابن یزید سے ایسا ڈویشن ہے ایسا ڈویشن وہ یزید ہوئے یہ سکتا یزید ہوئے میں کیوں نہ ٹکر دوں ابن یزید سے مجھ پر برستے ہیں صدا انوار حسین مجھ پر صدا برستے ہیں انوار حسین جڑے اے اوہ ابن یزید تو بعد یزید بیٹے نہیں سن ہوتے بڑے دیکھ سن یزید بیٹا بڑا دیکھ سی جب اس کو تخت بٹھایا گیا اس کے لئے میں خونی تخت نہیں بیٹھا جڑا حسین پاک نے قتل کر کے شہید کر کے اے جڑی سلطنت حاصل کی تھی کہ حسین پتر دلتے حسین نے کہ اوہ شنائی سی یزید و پتر ابن یزید ہو نہیں اے ابن یزید و منا او تیرے اینڈ یزید نمو صاحب اے جڑے یزید کی ایمان بھی روحانی آدم جڑے ابن زیاد کو یزید کو شہید کرنے دیا دیا جا میں نے کو اڑے تھے لکھ رامت جس حسین پاک نو شہید کی بات جس کے آدھر دے اور جس کے دور میں کعبۃ اللہ پر سنواری بھی گئی اور مسجد نبی میں گھوڑے باندھے گئے اور مسجد نبی میں تین دن نہ اذان ہوئی نہ نماز ہوئی یزید کے آرڈر پر وہ کہنا ہے میری بیعت کرو اس کے انہوں جڑا آپ کے سامنے آیا اس کو بھٹ ہو مال دے اس کو قتل کر دے لیکن میری بیعت
سید کا ذکر کرے اور ابن زیاد کا ذکر کرے وہ ناسبی ہے وہ خاطی ہے وہ غلطی ہے اور بالکل وہ دائیں اسلام خارج ہے اس کا کوئی اسلام کا تعلق نہیں اسی حضور دے نوکر اسی حضور صحابہ دے نوکر اسی حضور دی